पेट्रोल की प्राइसेस जब हाई हुई तो उसके झटके भी आना शुरू हो गए हैं। अच्छा जी, और आफ्टर शॉक्स आना शुरू हो गए हैं। अवाम ने तो इस पर एतराज़ किया, अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया, जो कि वो हमेशा करते हैं, लेकिन सुनवाई नहीं होती। हर महीने ही हम देखते हैं कुछ ना कुछ बम गिरा दिया जाता है हुकूमत की जानिब से, किसी ना किसी चीज़ में उसके निर्ख में इजाफा कर दिया जाता है। ज़ाहिर है कि IMF के साथ जब आप जाके मुज़ाकरात करते हैं, कोई डील जो है वो हासिल करते हैं, तो उसके नतीजे में कई शराइत होती हैं जिनका आपको ख्याल करना पड़ता है। और इसी तरह से बिजली के नरखों में इजाफा, सब्सिडीज़ में कमी, सब्सिडीज़ को ख़त्म करना, टैक्स रेट बढ़ाना, टैक्स नेट बढ़ाना, ये ऐसे जो मुतालबात हैं जो कि IMF यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की जानिब से किए जाते हैं, और एक तासुर ये जाता है कि वो आपकी मईशत को माइक्रो मैनेज करने की कोशिश करें। लेकिन बहरहाल अब ये है कि जनाब जो हुक्मरान जमात के जो इत्तेहादी जमातें हैं, ज़ाहिर है उन्होंने आवाम को मुंह दिखाना है, तो वो ये कह रहे हैं हलकों में जाना है। और सबसे मसला ये है, सबसे बड़ी बात ये कि काफ लीग जो सबसे बड़ी इत्तेहादी जमात है, उनकी जानिब से कल पार्लिमानी रहनुमाओं का इजलास बुलाया गया, जिसमें इजहार तशवीश किया गया पेट्रोल की बढ़ती हुई प्राइसेस पे। और इसके अलावा ये भी कहा गया कि अमन व अमान की सूरत हाल भी कुछ बेहतर नहीं है, इसको भी यकीनी बनाया जाए। लेकिन जो उनकी जानिब से मुतालबा सामने आया, जो हुकूमत के लिए एक कड़ा इम्तिहान भी बन सकता है, वो ये कि पेट्रोल की जो कीमतें हैं उसको फिलफौर वापस लिया जाए, जो नई कीमत आपने भाई बात यह है कि ऐसा तो मुमकिन नहीं होगा। और ज़ाहिर है कि कहा कि आम आदमी को रिलीफ ना दिया गया तो फिर संभालना मुश्किल हो जाएगा। बहरहाल परवेज़ इलाही साहब ने अपोजिशन रहनुमाओं से हालिया मुलाकातों पर पार्टी अरकान को ब्रीफ किया और उनको एतमाद में भी लिया। उधर MQ पाकिस्तान के रहनुमा और वफाकी वज़ीर अमीन उल हक ये कहते हैं कि तहरीक अदम एतमाद की बातें चाय की प्याली में तूफ़ान के मुतरादिफ। वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस अगर लाने की बात है तो इसको मुकम्मल कौन करेगा? बज़ाहिर नंबर गेम में वो कहीं नज़र नहीं आते हैं। सूरत हाल पिछले 15 दिन महीने भर से चल रही है, ये बिल्कुल चाय के प्याली में तूफान के मानंद है। पिछले 3.5 साल देखा जाए तो अपोजिशन ने जो कोशिशें की हैं वो नाकाम हुई है। TV के ऊपर, मीडिया के ऊपर एक शोर शराबा क्रिएट किया जा रहा है। चलें जी, क्या सिचुएशन बन रही है इसी पर बात करते हैं। हमारे साथ एनालिस्ट आमिर ज़िया साहब मौजूद हैं। आमिर ज़िया साहब, वेलकम टू बाखबर सवेरा, गुड मॉर्निंग। सबसे पहले हम आज की बात करना चाहेंगे, जो सियासी मंजरामा अब दिन ब दिन बदल रहा है, और कल जिस तरह से काफ लीग ने ये भी कह दिया कि पेट्रोल प्राइसेस जो हैं वो वापस ली जाएं, एक तरह से चैलेंज भी कर दिया हुकूमत को, क्योंकि इसका अगर हम बैकग्राउंड देखें, अपोजिशन की जानिब से जो राब्ते हुए और उसके बाद ये भी कहा गया कि हमें एतमाद है हुकूमत पे, लेकिन अब कुछ हमें बॉडी लैंग्वेज चेंज होती दिखाई दे रही है। क्या समझते हैं आप? हुकूमत की क्या मजबूरियां होंगी और पाकिस्तान की मईशत की कितनी दिगरगू सूरत हाल होगी कि जिसकी वजह से इतने नामकबूल किस्म के फैसले करने पड़ रहे हैं। ज़ाहिर है जब आप पेट्रोल की प्राइसेस में एकदम इतना बड़ा इजाफा करते हैं, आवाम की चीखें निकलेंगी, अफरात ज़र मुल्क में बढ़ेगा, क्योंकि जब पेट्रोल की प्राइस बढ़ती है तो जितनी भी चीज़ें मतलब आमदोरफ्त के किराए महंगे हो जाते हैं, आप देखते हैं कि माल की जो तरसील होती है उसमें महंगाई आ जाती है, तो हर चीज़ पर इसका असर पड़ेगा। तो एक महंगाई का एक आपको नई लहर आपको नजर आएगी। और ये वो फैसला है कि जायज़ा है कि हुकूमत को 1.5 साल बाद उसकी नजरें हैं कि हमें इंतखाबात में भी जाना है, फिर उनको जो है पंजाब की बल्दियाती इंतखाबात में भी नजर है। तो मैं सिर्फ तस्वुर कर रहा हूँ कि क्या मजबूरी होगी हुकूमत की कि वो इस पिच पर आगे खेल रही है कि जहाँ पर आप अपोजिशन को यानी कि इख्तिलाफ को एक बनाया, एक अपने खिलाफ एक वो दे रहे हैं, केस दे रहे हैं। और ज़ाहिर है कि जो इत्तेहादी हैं वो भी जैसे कि आपने फरमाया अपने इब्तिदाई कलमात में, उन्हें अवाम के पास जाना है, उन पर अपने वोटर्स का प्रेशर है, कॉन्स्टिट्यूंसी का प्रेशर है, तो वो भी इस पर तनकीद करेंगे। तो जाहिर है कि मैं समझता हूँ कि क्योंकि पाकिस्तान के पास चॉइसेस नहीं है और कोई भी अगर हुकूमत हो तो उसको इसी राह पे चलना होगा, या तो कोई बहुत इनकलाबी फैसले कर ले कि IMF के प्रोग्राम को उठाकर फेंक दें और आप पता नहीं क्या कहें कि जब साइकिल पे सवार होकर सफर किया। सर मुझे थोड़ा सा ये इसमें रहनुमाई कीजिएगा, आपके नज़दीक इन एक्सपीरियंस था शुरू से लेके अब तक 5 के करीब, करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, 5 से ज़ायद वज़राए ख़जाना आपने चेंज किए, फिर उसके बाद कुछ ऐसे डिसीजंस लिए आपके ख्याल में कि जिनकी वजह से हालात इस नहज को पहुंचे, या दैट वाज राइटिंग ऑन द वॉल सिंस द बिगिनिंग कि ऐसा ही होना था, इसी हाल में आके हमने आज फंसना था? लेकिन ना तजुर्बेकारी का यकीनन अमल दखल था। असद उमर साहब जिस कहते हैं ना, जिस उम्मीदों से लाए गए तो जिनकी उम्मीदें आवाम को वाबस्ता थी, तो वो ज्यादा अरसे अपनी विकेट पे जम के नहीं खड़े हुए। उसके बाद जाहिर है कि इनके पास इम्पोर्टेड किस्म के वजीर खजाना आए हैं, वो चाहे हफीज साहब हो और ये शौकत तरीन साहब कभी पीपल्स पार्टी में हुआ करते थे और लोगों के साथ हुआ करते थे, मुशर्रफ साहब के साथ थे, हफीज शेख साहब। तो जाहिर है कि ये एक इम्पोर्टेड वजीर जो खजाना थे, और उसके साथ ही फिर आपने देखा वही स्टेट बैंक के गवर्नर को आपने इम्पोर्ट किया, और जाहिर है कि IMF मैन को जो है
وہ آپ نے اسٹیٹ بینک میں لا کے بٹھا دیا. یقیناً جو تھے کہ حکومت کے پاس جو ہے چوائسز نہیں تھی, یعنی کہ ایک تو تجربہ نہیں تھا, ان کی اپنی ٹیم نہیں تھی, اور اس کے بعد وہ لوگ آئے کہ جو بین الاقوامی مالیاتی اداروں کے جو ان کے پروگرامز ہیں اس کو انہوں نے ایگزیکیوٹ کرنا تھا. تو ظاہر ہے کہ اس میں صورتحال یہ ہوگی کہ ہوم گرون سولوشن نہیں تھے ہمارے پاس. بات یہ ہوتی یا تو آپ بین الاقوامی اس کی ڈکٹیٹ سن لیں, یا پھر آپ کے پاس ایسے انوویٹو آئیڈیاز ہوں کہ آپ ان پہ عمل درآمد کریں. پھر حکومت کی ترجیحات بھی شروع میں اگر آپ یاد رکھیں کہ بڑا مذائقہ خیز لگتا تھا کہ اب اگر آپ یاد کریں کہ جی بھینسیں فروخت کریں گے اور ہم پرانی گاڑیاں فروخت کریں گے, وہ بہت ہی سمبولک چیزیں تھیں. زور ان چیزوں پر ہو گیا, اور جو چیزیں کرنے کی تھی مثلاً کہ جو ہے پاور سیکٹر ریفارمز قوم کو آج بھی انتظار ہے. ہمارے ہاں جو اسٹیٹ رن آرگنائزیشنز ہیں وہ بلینز آف روپیز جو ہیں ہر ماہ کھا جاتی, نقصان میں چلنے والے ادارے, ان کو ٹرن اراؤنڈ کرنے کے لیے, ان کو پروفٹ میں لانے کے لیے کچھ نہیں کیا گیا, ان کو اور ان کی نشکاری کے لیے کچھ نہیں کیا گیا. تو بہت سارے اقدامات تھے کہ جو کیے جا سکتے تھے کہ جہاں پر چونی اٹھنی اگر آپ بچانا شروع کریں تو اس کا امپیکٹ آتا ہے. پھر یہ بھی ہمیں تسلیم کرنا پڑے گا کہ جہاں پر ہم حکومت پہ تنقید کرتے ہیں وہاں پہ کچھ چیزیں بیونڈ دیئر کنٹرول تھی. پینڈیمک آیا, ایک عالمی وبا آئی, بالکل ان کے. اچھا پھر آپ دیکھتے ہو کہ ورلڈ کموڈیٹی پرائسز جو ہیں وہ کہتے ہیں ایکسٹرنل شاکس جو ہوتے ہیں وہ اتنے بڑے پیمانے پر ہیں. جو چیزیں ڈومیسٹک پروڈیوس ہوتی ہیں, جہاں پر آٹا ہو گیا, اگر ہم چینی کی بات کر لیں, ایسی بمپر کراپس کی خبریں آتی ہیں لیکن پھر وہی نتائج دیکھنے کو ملتے ہیں. تو آپ کے نظر میں یہ چیز آپ سمجھ سکتے ہیں, حکومت سمجھ سکتی ہے کسی حد تک, اگر اپوزیشن سمجھنا چاہے, لیکن عوام جن کا قوت خرید میں اضافہ نہیں ہو رہا, تو آپ کو سمجھتے ہیں کہ وہ ان باتوں سے مطمئن ہوں گے کہ حکومت مجبور ہے؟ بھائی عوام مطمئن نہیں ہوں گے. جو آپ نے کہا نا کہ مقامی جو ہم مطلب پیداوار کرتے ہیں وہ کیوں مہنگی ہو رہی ہے؟ بھائی ان پٹ کاسٹ اگر بڑھ رہی ہے تو وہ چیزیں بھی مہنگی ہوں گی. اچھا ایک بات یہ کہ ہمارا میڈیا, ہمارے سیاستدان, ہمارے حزب اختلاف, ہماری حکومت جو ہے وہ عوام کو اعتماد میں لینے میں بھی ناکام رہے ہیں, ان کا وہ بیانیے کی لڑائی میں بھی ناکام رہے ہیں. اور ہم ایک کہتے ہیں ہاؤ بگ ان ایجوکیٹڈ زیادہ تر ہمارا جو ہے آرگومنٹس چل رہے ہوتے ہیں. اخبارات دیکھ لیں آپ, رسائل دیکھ لیں آپ, الیکٹرانک میڈیا دیکھ لیں, اس میں کوشش یہ ہوتی سکتی کہ ہم اشتعال پیدا کریں اور ہم لوگوں کے, اور ظاہر ہے کہ جب مسئلہ ہوگا تو لوگ چیخیں گے بھی, لیکن ایک ہوتا ہے کہ ایجوکیٹڈ ڈسکورس آپ کریں کہ وجہ بتائیں کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے. صحافی کا کام صرف یہ نہیں کہ ہم خبر دیں, ہم یہ بھی بتائیں کہ کیوں, وائی از ویری امپورٹنٹ ان جرنلزم. تو میرے خیال میں اگر ہم یہ بھی بتائیں, اور مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ جو عالمی آپ قیمتوں میں اضافہ دیکھ لیں, جیسے یوکرین روس کا ایک تنازع کھڑا ہوا ہے جس کی وجہ سے ایک امپیکٹ آیا, اور بہت ساری ورلڈ کموڈیٹی پرائسز دنیا بھر میں ہے. یہ 2-3 ماہ کا ایک بڑا سخت ہمارے اوپر دور ہے, ہو سکتا ہے طویل بھی ہو, ہم نہیں کہہ سکتے. تو اس کے اندر ظاہر چیخیں نکلیں گی, لیکن اس میں جو حکومت کو ایک کہتے ہیں جو اس کو دباؤ کا شکار ہوگی, حزب اختلاف کو جو اٹیک کا موقع ملے گا, تو اس سے مزید آپ دیکھیں گے سیاسی تم استحکام پیدا ہوگا. اور وہ کہتے ہیں کہ معیشت کو درست کرنا ہو تو سیاسی استحکام کی ضرورت ہے, اور سیاسی استحکام اس وقت تک نہیں آتا جب تک معیشت نہ ٹھیک ہو. تو وہ چکن اینڈ ایگ والا ایک سوال ہے ہمارے سامنے. تو مشکل صورتحال ہے پاکستان کے لیے, اور ظاہر کی حکومت کے پاس مشکل صورتحال ہے, نہیں ہے. جی لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ عالمی منڈی میں پرائسز تو فلکچویٹ کرتی رہتی ہیں. اگر کل کو یہ پرائسز کم ہوتی ہیں, پیٹرول کی قیمتوں میں کمی آتی ہے, تیل کی قیمتوں میں, تو اس کا بھی جو اثرات ہیں وہ عوام تک پہنچیں گے؟ پہنچنے چاہیے. جب مہنگائی کے اثرات پہنچتے ہیں اور قیمتوں میں اگر کمی ہوگی تو اس کے بھی پہنچنے چاہیے. اصولی طور پہ میں بات کروں, پھر مجھے نہیں پتا کہ حکومت کے جو فیصلہ ساز ہیں وہ کیا کرتے ہیں. میں سمجھتا ہوں بہت ساری جگہوں کے اوپر جو ہے عوام کو ریلیف دینے کا سوچنا چاہیے. ان کو کس طرح دیتے ہیں وہ ظاہر ہے وہ پالیسی میکرز کا ایک فیصلہ ہے. آئی ایم ایف سے جس طرح کا پروگرام نیگوشیٹ کیا گیا اس میں ایک بہت زیادہ جھول ہے. اس بات میں جھول ہے کہ صرف معیشت کی بات نہیں ہو رہی, وہ جو کہتے ہیں جیو پالیٹکس جو ہے وہ امپیکٹ کری. ہمارے امریکہ بعد سے تعلقات اتنے اچھے نہیں ہیں, امریکی بڑے خوشائند باتیں کرتے رہے. ون لاسٹ تھنگ سر, آخری چیز وہ یہ ہے کہ یہ جو کاف لیگ نے جس طرح سے پرویز الہی صاحب نے اعتماد میں لیا, اور ساتھ ہی پیٹرولیم پرائسز کی قیمتوں میں اضافے پر انہوں نے تشویش کا اظہار کیا, تو یہ صرف مہنگائی کو ریپلیکیٹ کریں یا اس کا اثرات ہیں کہ جس کی وجہ سے واقعتاً وہ کہہ رہے ہیں, یا پھر جو ان کی ملاقات ہوئی ہے شہباز شریف صاحب سے اس کے بھی کچھ اثرات ہیں؟ دو باتیں دیکھیں, جو حزب اختلاف کے لوگ تو کہتے ہیں جو اتحادی ان کو بھی موقع ملتا ہے, اور وہ بھی کہتے ہیں نا, وہ انگریزی کا فریز ہے کہ جی پلینگ ٹو دا گیلری, عوام کو دکھانے کے لیے بہت ساری باتیں کرتے ہیں. تو میں اس تناظر میں لے رہا ہوں, یہ جو اتحادیوں کی جو بھی آئیں گے اس طرح کے بیانات کے بعد لوگ بھی کہہ سکتے ہیں اس طرح کی بات نہ. دوسری بات یہ کہ جو قافلی ملاقات ہوئی ہے شہباز شریف صاحب کی ان کے بھائی کی شہادت کی, تو اس میں نہیں سمجھتا کہ اس کی سمبولک ویلیو بہت ہے, علامتی چیز بہت ہے کہ کتنے برس کے بعد یہ روٹھے ہوئے جو ہیں ماضی کے ساتھی ایک دوسرے سے ملے ہیں.
لیکن میں نہیں سمجھتا کہ اس کی وجہ سے ایک دم جو ہے وقاف لیگ ایک دم بلا بازی کھائے گی. اس کی وجہ ہے کہ ظاہر کہ انہوں نے ڈسے میں ماضی میں نواز شریف صاحب کے, اور کیا اگر وہ ان کا ساتھ دیتے تو ان کا جو شیئر ہے طاقت کے اس کے اندر بڑھ جائے گا. میرے خیال میں ایسا نہیں ہونے جائے گا. نون لیگ ان کو جگہ نہیں دے گی پنجاب میں اپنی جو سیاسی جڑوں کو بڑھانے کے لیے. ابھی بھی اگر آپ دیکھیں تو بڑا انفلوئنس ہے ان کا پنجاب حکومت کے اندر, اور وہ اپنی کم تعداد کے باوجود, کم نمبر کے باوجود جو ہے ان کی پروپورشن سے زیادہ ان کے پاس چیزیں بالکل ایسے. تو اگر ان کو کوئی وعدہ کرے ایسا کہ جی ہم آپ کو اس کی جگہ روپے کی جگہ 2 روپے ملیں گے تو سمجھ میں آتا ہے. میرے خیال میں اس وقت 2 روپے دینے کی پوزیشن میں حزب اختلاف نہیں ہونے. ٹھیک, بہت شکریہ عامر ضیاء صاحب, آپ ساتھ موجود رہے. آپ نے تجزیہ کیا, 1 روپے کی جگہ 2 روپے کی خبریں تو آ رہی تھیں کہ بھائی وہ میں وزیر اعظم تسی وزیر اعلیٰ, تو ابھی 7 اضلاع تک کہا یہ جا رہا ہے کہ 7 سے 8 اضلاع تک ڈی فیکٹو حکمرانی ہے پرویز الہی صاحب کی, تو وہ ہو سکتا ہے بڑھ جائے اگر ایسا ہی. بالکل ایسا ہی ہے جناب. دیکھتے ہیں اب آنے والے دنوں میں کیا یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے, جو اتحادیوں کا اور حکومت کا اور اپوزیشن کا چل رہا ہے ایک معاملہ, ٹرائی اینگل بنا ہوا ہے. لیٹس سی کس سائڈ پہ اتحادی بیٹھتے ہیں.